الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على افضلهم وخاتم النبيين محمد الامين وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة الحديد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبح لله ما في السماوات والارض وهو العزيز الحكيم له ملك السماوات والارض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير هو الاول والاخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم هو الذي خلق السماوات والارض في ستة ايام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الارض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم اينما كنتم والله بما تعملون بصير له ملك السماوات والارض وإلى الله ترجع الأمور يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعصمنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه امين يا رب العالمين سورہ حدید کی پہلی چھ آیات کے بارے میں میں یہ عرض کر چکا ہوں کہ میری معلومات کی حد تک ذات و صفات باری تعالی کا بیان جامع ترین انداز میں اور فلسفہ و حکمت کی اعلیٰ ترین سطح پر ان آیات میں وارد ہوا ہے، اور یہ اس اعتبار سے قرآن حکیم کا کلائمیکس ہے۔ ہم نے پہلی دو آیات مکمل پڑھ لی تھیں، آسمانوں اور زمین میں جو کچھ ہے اللہ کی تسبیح کرتا ہے اور وہ زبردست ہے، کمال حکمت والا، اسی کے لیے ہے بادشاہی آسمانوں اور زمین کی، وہی زندہ رکھتا ہے، وہی مارتا ہے، اور وہ ہر چیز پر قادر ہے، وہی اول ہے، وہی آخر ہے، وہی ظاہر ہے، وہی باطن ہے، اور وہ ہر شے کا علم رکھتا ہے۔ یہ تیسری آیت ہمارے زیر گفتگو رہی ہے، اس کے ضمن میں بعض مباحث جو سامنے آئے اس میں یقیناً بہت سے حضرات کو کافی اشکالات پیش آئے ہیں، اس لیے کہ یہ فلسفے کی بلند ترین سطح ہے، حقیقت وجود، ماہیت وجود، اور پھر اللہ کا وجود اور اس کائنات کا وجود، آیا یہ ایک دوسرے سے بالکل جدا ہے یا ان کے مابین کوئی ارتباط ہے، تعلق ہے۔ جیسا کہ میں نے عرض کیا، یہ وہ مقام ہے کہ جس پر امام رازی جیسا مفسر کھڑا ہو گیا ہے حیران و پریشان ہو کر، اعلم من هذا المقام مقام غامض عمیق مہیب، آگاہ ہو جاؤ کہ یہ مقام بہت چھپا ہوا ہے، مخفی ہے، غامض ہے، اب عمیق ہے، بہت گہرا ہے، اور مہیب ہے، پر ہیبت ہے۔ اب ظاہر بات ہے کہ ایک شکل تو یہ تھی کہ ہم روانی سے اس آیت پر سے گزر جاتے، لیکن جب ہم قرآن مجید کا مطالعہ کر رہے ہیں، اور ظاہر ہے کہ یہ قرآن کی آیت ہے، قرآن کے الفاظ ہیں، اللہ تعالیٰ نے ان کو بلا ضرورت قرآن کے اندر نہیں رکھ دیا ہے، تو اس پر ہم نے گفتگو کی ہے۔ اگرچہ اس کے بارے میں واقعہ یہ ہے کہ حتمی بات کہنا آج بھی ممکن نہیں ہے۔ میں نے جو کچھ آپ سے عرض کیا ہے وہ یہ ہے کہ ایک تو ہے لا معبود الا اللہ، لا الہ الا اللہ،
اس کی ایک سطح ہے لا معبود الا اللہ، یعنی لا مسجود الا اللہ، لا حاکم الا اللہ، لا شارع الا اللہ، حکم دینے والا کوئی نہیں اللہ کے سوا، اور کوئی نہیں شریعت دینے والا، قانون دینے والا اللہ کے سوا، لا قاضی الحاجات الا اللہ، لا حل المشکلات الا اللہ، کوئی نہیں ہے کہ جو ہماری ضرورتوں کو پورا کر سکتا ہو سوائے اللہ کے، لا غافر الذنب الا اللہ، کوئی نہیں ہے جو ہمارے گناہوں کو معاف کر سکے سوائے اس کے، لا رازق الا اللہ، کوئی نہیں ہے جو ہمیں رزق دیتا ہو سوائے اللہ کے۔ اب یہ ہے لا معبود الا اللہ، یہ ہے شریعت۔ اس سے ایک بلند تر سطح ہے، وہ ہے طریقت۔ لا محبوب الا اللہ، لا مقصود الا اللہ، لا مطلوب الا اللہ۔ انسان کا مطلوب حقیقی، مقصود حقیقی، محبوب حقیقی اللہ کے سوا کوئی نہ رہے، سب کی محبتیں اللہ کی محبت کے تابع ہو جائیں، تمام مقاصد اللہ تعالی کے مقصد کے تابع ہو جائیں۔ یہ ہے طریقت کہ انسان کا اندرونی وجود جو ہے، روحانی وجود، وہ لا محبوب الا اللہ، لا مطلوب الا اللہ، لا مقصود الا اللہ تک پہنچ جائے۔ اب اس سے بلند تر سطح وہ ہے کہ جس کا تعلق نہ شریعت سے ہے نہ طریقت سے ہے۔ یہ فلسفے کی ایک شاخ ہے، ماہیت وجود۔ اس کے ضمن میں لا موجود الا اللہ، اب یہ آخری بلند ترین سطح ہے۔ لیکن اس لا موجود الا اللہ کی تین شکلیں دنیا میں رہی ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ لا موجود الا اللہ، اللہ کے سوا کوئی نہیں ہے، تو گویا کہ جو کچھ موجود ہے وہ اللہ ہے، معاذ اللہ، ثم معاذ اللہ، ثم معاذ اللہ۔ یہ بدترین کفر ہے، بدترین شرک ہے، اسی کا نام پینتھیزم ہے، اور اسی کا اصل مفہوم ہمہ اوست ہے، جبکہ شریعت اور طریقت ہمہ از اوست، ہمہ با اوست ہے۔ تو ایک تو توحید وجودی یہ ہو گئی، لا موجود الا اللہ، جو کچھ موجود ہے اللہ ہے، معاذ اللہ، ثم معاذ اللہ، ثم معاذ اللہ۔ ایک لا موجود الا اللہ یا توحید وجودی کی تعبیر یہ ہے کہ وجود حقیقی ہے ہی صرف اللہ کا، باقی جو کچھ نظر آ رہا ہے وہ ہے ہی نہیں، اس کا وجود ہی نہیں ہے۔ کل ما فی الکون، یہ جو کچھ بھی نظر آ رہا ہے کچھ بھی نہیں ہے، الا وہم او خیال، یہ وہم ہے ہمارا، خیال ہے، تصور ہے، اور عکوس فی المرایا او ظلال، یا یہ کہ یہ جیسے کہ آئینے میں تصویر نظر آ جاتی ہے، عکس نظر آ جاتا ہے، اس کا وجود کوئی نہیں ہوتا، یا سایہ ہوتا ہے تو سایہ کا کوئی وجود نہیں ہے۔ یہ خیال ہمارے ہاں شاعری میں بہت زیادہ پیش کیا گیا ہے اور کافی لوگوں کو مقبول ہے لوگوں کے اندر، چنانچہ میں نے بہت سے آپ کے سامنے اشعار رکھے کہ ہستی کے مت فریب میں آ جائیے اسد، عالم تمام حلقہ دام خیال ہے، یہ دام خیال ہے، اس کا کوئی وجود نہیں ہے، یا یہ کہ ہر چند کہیں کہ ہے نہیں ہے، یہ بھی ہے، ایک خیال ہے کہ نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے۔ تو اس اعتبار سے یہ دوسرا جو ہے، اس کے لیے عام طور پر لفظ وحدت الشہود کا استعمال ہوتا ہے، اور یہ منسوب ہے جیسا کہ میں نے بتایا تھا کہ شیخ مجدد الفسادی رحمۃ اللہ علیہ، انہوں نے مثال دی کہ اگر آپ ایک لاٹھی لے لیں اور اس کے ایک سرے پر کپڑا باندھ کر اس میں مٹی کا تیل ڈال کر اس میں آگ لگا دیں تو ایک شعلہ جوالہ آپ کے پاس ہے، اب اس لاٹھی کو تیزی سے حرکت دیجئے تو آپ کو ایک آچھی دائرہ نظر آئے گا، آنکھ دیکھ رہی ہے کہ دائرہ ہے، آگ کا دائرہ ہے، حالانکہ آپ کو معلوم ہے دائرہ نہیں ہے، وہ تو ایک ہی شعلہ جوالہ ہے، لو شمع حقیقت کی اپنی ہی جگہ پر ہے، فانوس کی گردش سے کیا کیا نظر آتا ہے۔ تو یہ دوسرا درجہ ہے۔ تیسری بات وہ ہے جو محی الدین ابن عربی، جو ہمارے صوفیہ کے ہاں شیخ اکبر کے نام سے معصوم ہیں، ان کا کہنا یہ ہے کہ وجود حقیقی تو ایک ہی ہے، ذات باری بھی اور اس کائنات کا وجود اصلاً ایک ہے، البتہ جب کوئی شے مشکل ہو جاتی ہے، معین ہو جاتی ہے، تو وہ اللہ کا غیر ہو جاتی ہے۔ یعنی انہوں نے اسے بھی حقیقی کہا، اللہ کی ذات تو حقیقی ہے ہی، جو کچھ وجود میں نظر آ رہا ہے وہ بھی غیر حقیقی نہیں ہے، لیکن اس کی جو شکل بن گئی ہے معین،
وہ اللہ کی ذات سے جدا ہے۔ اب یہ تین باتیں ہیں۔ آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ دفع کرو ان مسائل کو، کیا ضرورت ہے، ہمارے دین کی کوئی ضرورت اس کے ساتھ وابستہ نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، وہ بات بھی ٹھیک ہے۔ پھر یہ کہ ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں ہمیشہ کہ جو چاہتے ہیں کہ حقیقت کو سمجھے، اور ان کا ذہن جو ہے وہ ان سوالات کا جواب چاہتا ہے، تو جو جوابات دیے گئے وہ میں نے آپ کے سامنے رکھ دیے۔ میں کسی کا بھی مبلغ نہیں ہوں، البتہ ظاہر بات ہے کہ پہلی بات کہو کہ میں تردید کرتا ہوں ود آل دی ایمفیسس ایٹ مائی کمانڈ کہ جو کچھ ہے اللہ ہے، نہیں، یہ کفر ہے، یہ شرک ہے، قطعاً غلط ہے۔ البتہ یہ ہے کہ وحدت الشہود یا وحدت الوجود کی دو تعبیرات میں سے آپ کو جو پسند آئے آپ قبول کر لیں، کوئی بھی پسند نہ آئے اس کو پھینک دیجئے۔ اب ہم آگے چل رہے ہیں۔ هو الاول والآخر والظاہر والباطن وهو بكل شيء علیم، اور وہ ہر چیز کا علم رکھتا ہے۔ اب سیدھی سی بات یہ ہے کہ اگر تو وہ وجود جو ہے، ماہیت وجود کے اعتبار سے اللہ تعالیٰ کا وجود جو ہے اس کائنات کے وجود سے کہیں جدا نہیں ہے۔ ایک تصور تو یہ ہے، اگلی آیت میں ہم پڑھیں گے کہ کہیں کوئی تخت ہے، تخت طاووس ہے یا کوئی اور بڑا تخت ہے، اس تخت کے اوپر اللہ تعالیٰ بیٹھا ہوا ہے۔ اس کو ہم جسمانیت کہیں گے، جسمیت کہیں گے، اور یہ کہ اللہ کسی خاص مقام پر کسی خاص جہت کے اندر گویا کہ پھر محدود ہو جاتا ہے۔ لیکن اگر ہم یہ مانتے ہیں کہ نہیں، اللہ تعالیٰ اس کائنات کے ساتھ ہی اس کا وجود ہے، تو پھر یقیناً وہ ہر شے کا عالم ہے، ہوا بے کل شے علیم۔ اور یہ بات میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ دو صفات اللہ تعالیٰ کی وہ ہیں جن پر قرآن مجید میں سب سے زیادہ ایمفسس کیا گیا۔ ایک ہوا علی کل شے قدیر، دوسرے ہوا بے کل شے علیم۔ یہ دونوں ساتھ ساتھ کی آیتوں میں اس جگہ پر آ گئے۔ اور میں نے عرض کیا تھا کہ کل کا لفظ جو ہے ہماری پناہ گاہ ہے۔ ہم جانتے ہیں اللہ قادر ہے، کتنا قادر ہے یہ ہم کیا سمجھیں گے، ہمارے چھوٹے سے ذہن میں اس کی مقدار کا کوئی سوال آ ہی نہیں سکتا۔ بس کل یہ پناہ گاہ ہے، وہ علی کل شیء قدیر۔ اسی طرح وہ عالم ہے، علیم ہے، علام ہے۔ کتنا عالم ہے، اس کے علم کی کیا وسعت ہے، معاذ اللہ ہماری کیا مجال کہ اس کے بارے میں کچھ سوچ بھی سکیں۔ لیکن یہاں پھر وہی لفظ کل جو ہے وہ پناہ گاہ ہو جائے گا۔ ہوا بے کل شیء علیم، وہ ہر چیز کا علم رکھنے والا ہے۔ باقی جہاں تک اس آیہ مبارکہ کا پہلا حصہ ہے، اس کے بارے میں مزید میں کچھ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ شیخ سعدی کہتے ہیں، دواں در بلاغت بے صحبہ رسید، نہ در کن ہے بے چون صبح رسید۔ صحبہ ایک بہت بڑے ادیب تھے، بہت بڑے قلم کار، بہت بڑے منطقی، بہت بڑے ادیب۔ تو شیخ سعدی کہہ رہے ہیں کہ یہ تو ممکن ہے کہ انسان بلاغت میں صحبہ تک پہنچ جائے، یہ تو ممکن ہے، لیکن نہ در کن ہے بے چونے صبح، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان کی ہستی کی کنہ کے بارے میں کہیں کچھ نہیں کہا جا سکتا، کچھ نہیں کہہ سکتا۔ اس سے بھی زیادہ ایک بات میں نے اس سے پہلے عرض کی تھی، کانسیپٹ اور پرسپٹ کے حوالے سے۔ فلسفے میں بھی یہ کہا جاتا ہے، دس یونیورس از اے کانسیپٹ اینڈ گاڈ از پرسپٹ۔ کانسیپٹ ہے کسی چیز کا ایک تصور آپ پورا اپنے ذہن میں لا سکیں، وہ آپ کا کانسیپٹ ہوگا۔ پرسپشن یہ ہے کہ آپ نے کسی چیز کا ادراک کر لیا ہے لیکن آپ اس کا احاطہ نہیں کر سکتے۔ میں نے مثال دی تھی کہ ایک بڑی اونچی فصیل ہے، دیوار ہے۔ اب ایک شخص جو دور سے دیکھ رہا ہے، جس کو بینائی حاصل ہے، وہ اندازہ کر لے گا کہ فصیل اتنی اونچی ہے، اس طرح کے پتھر سے یا مواد سے بنی ہوئی ہے، اس کے رنگ کیا ہے، یہ سب کچھ دیکھ رہا ہے، اس نے ایک تصور قائم کر لیا اس کا۔ لیکن ایک نابینا انسان آئے گا، آ کر اس کو چھوئے گا اور اس کو ذرا دیکھے گا کہ ہے تو صحیح، اب یہ کتنی اونچی ہے میں نہیں جانتا، یہ کس مواد سے بنی ہے میں نہیں جانتا، اس کا رنگ کیا ہے میں نہیں جانتا۔ یہ بات ہے جو نظامی گنجوی، ایک بہت بڑے شاعر ہیں فارسی کے، دور بینا نے بارگاہ الہست، جس پے این برداند کے ہست۔ یہ بارگاہ الہست ہے وہ جس میں کہ ہم نے عہد کیا تھا، اللہ نے پوچھا تھا، الہستو بربکم قالوا بلا۔ تو بارگاہ الہست جو ہے اللہ تعالی کا وہ دربار، اس کو جہاں تک لوگ دور سے دیکھنے والے ہیں، دور بینان،
جتنے زیادہ سے زیادہ دیکھنے والے ہیں اس بارگاہ ربانی کے وہ بھی سوائے اس کے اور کچھ نہیں کہہ سکتے کہ ہست ہے موجود. یہ ہست ہے. اب یہ کہ اس کی صفات, اس کی ذات, ذات کے بارے میں تو بارہا کہہ چکا ہوں, وراء الورا ثم وراء الورا ثم وراء الورا, اس کے بارے میں تو اگر آپ کوئی تصور کریں گے وہ شرک ہو جائے گا, کیونکہ وہ آپ کے ذہن کی پیداوار ہے, آپ نے ایک تصویر اپنے ذہن میں بنا لی ہے, اللہ وہ نہیں ہے. تو گویا کہ آپ ایک نیا اللہ آپ کے ذہن نے تراش لیا ہے. می تراشت فکر ماں ہر دم خدا بندے دیگر, میرا فکر جو ہے ایک خدا کو بناتا رہتا ہے, جیسے بت تراش تراشتا رہتا ہے ایسے ہی میری سوچ جو ہے اگر وہ اللہ کی ذات کے بارے میں کچھ کرتی ہے کوشش تو گویا کہ وہ بت ہے جو اس نے بنا لیا ہے اپنے ذہن کے اندر. اس حوالے سے میں آج آپ کو ایک شعر سنا رہا ہوں. اے برترس خیال و قیاس و گمان و وہم, اے وہ ذات کہ جو خیال قیاس گمان اور وہم سب سے ورا الورا ہے, ورا الورا ہے, ورا الورا ہے, اے برترس خیال و قیاس و گمان و وہم, بس ہرچے گفتیم شنیدیم و خواندیم, اور اے وہ ہستی جو بلند تر ہے ورا الورا ہے ان تمام چیزوں سے جو ہم نے کہیں یا ہم نے سنی یا ہم نے پڑھی, تیری ذات کے بارے میں کچھ نہیں جانتے ہم. دفتر تمام گشت, ہمارا دفتر, ہماری کتاب, ہماری کاپی تو ختم ہو گئی, لکھتے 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 دفتر تمام گشت, وہ بپایا رسید عمر, اور ہماری عمر بھی اب آخری کنارے پہ آ لگی ہے. ماں ہم چنا در اول وصف تو مان جائے, ہم تجھے کیا سمجھیں گے, ہم تو اب تک تیرے پہلی صفت کے بارے میں بھی تھک گئے ہیں, ہار گئے ہیں, کچھ نہیں سمجھ سکتے. یہ اول وصف تو, پہلا وصف کیا ہے اللہ کا, اللہ کی صفاتی نام ہے وہ 99 ہیں, ان میں سے 5 کو کہا گیا بنیادی, یعنی یوں سمجھیے امہات الصفات, جیسے رسول بہت سے ہیں, اول العزم 5 ہیں, حضرت نوح, حضرت ابراہیم, حضرت موسیٰ, حضرت عیسیٰ, حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم وعلیہم السلام, اول العزم من الرسل, رسولوں میں بہت بلند مقام رکھنے والے. اسی طرح اللہ کی صفات, نمبر 1 وجود, اس کی ہستی ہے, ہست ہست جو ہم محسوس کرتے ہیں کہ ہے وجود. نمبر 2 حیات, یہ کوئی مردہ وجود نہیں ہے, زندہ وجود, حیات, اور حیات کی بھی کامل ترین شکل کہ نہ اسے نیند آتی ہے نہ اونگ آتی ہے. تو وجود, حیات, علم, ہر شے کا علم ہے, قدرت ہر شے پر قادر ہے, اور کلام وہ بات کرتا ہے, متکلم ہے. یہ 5 صفات ہیں. تو اولین صفت کون سی ہے؟ وجود. اور وجود باری تعالیٰ کے بارے ہی میں آج تک سارے فلسفی, سارے منطقی, سارے متکلمین وہ سب کے سب درماندہ ہیں, تھکے پڑے ہیں, ان میں کچھ بات کہنے کی ہمت نہیں ہے. امام راضی کہہ رہے ہیں اعلم ان ھذا المقام مقام غامض معمیق محیب. تو یہ ہے هو الاول والآخر والظاہر والباطن وهو بكل شيء علیم. هو الذي خلق السماوات والارض في ستة ايام, وہی ہے جس نے پیدا کیا آسمانوں اور زمین کو 6 دنوں میں. یہ کائنات کی تخلیق 6 دن, یہ تورات سے بھی ثابت ہے اور قرآن مجید میں 7 مرتبہ آیا, لیکن ان 6 دنوں کی حقیقت ہم نہیں سمجھ سکتے. قرآن مجید میں یہ بھی بیان ہوا ہے کہ اللہ تعالیٰ کا ایک دن تمہارے 1000 سال کے برابر ہے, اور ایک جگہ پر یہ بھی آیا ہے 50,000 سنہ, وہ قیامت کا دن جو ہوگا وہ 50,000 برس کا ہوگا. تو یوں سمجھئے کہ دن جو ہے, ایک ہمارا دن کا کانسیپٹ ہے, وہ ہماری زمین کی ایک گردش ہے, 1 روٹیشن. یہ سورج کے سامنے ہے تو دن ہے, اور پیچھے چلی گئی ہے تو وہ رات ہے, اور یہ مل کر ایک دن بنتا ہے. یہ تو ہوا ہماری زمین کا دن, لیکن ہو سکتا ہے کہ مریخ کا دن کچھ اور ہو, اس کی ایک جو ہے اپنے محور پر جو حرکت ہے
वो एक 24 घंटे में नहीं बल्कि 100 घंटों में होती हो, और जो दूर दूर से सैयारे हैं, बड़े बड़े हैं ज़मीन से, बहुत बड़े बड़े, उनका एक दिन पता नहीं कितना होगा। फिर ये सूरज जो है ये भी अपनी जगह पर हरकत कर रहा है, इसकी भी दोनों मूवमेंट्स हैं, महवरी गर्दिश भी है और एक वो दौरानी जो है अपने पूरे कुनबे को लेकर, अपने सारे सैयारों को लेकर वो किसी और बहुत बड़े सितारे के गिर्द चल रहा है। तो अब उसका भी एक दिन है, क्या तसव्वुर हम करेंगे उसके एक दिन का। फिर गैलेक्सी का एक दिन है, फिर ये कि इस पूरी कायनात का एक दिन क्या होगा। लिहाजा हमारे तसव्वुर से ये मामला है। आज तक अभी ना तो हम समा की हकीकत को समझ सके हैं, आसमान से मुराद क्या है। यकीनन सामने बात आएगी, सदुरीहिम आयातना फिल आफाक वफी अनफुसिहिम हत्ता यतबयन लहुम अन्नहुल हक। हम अनकरीब इन्हें अपनी निशानियां दिखाएंगे आफाक व अनफुस में, यहां तक कि ये बात उन पर बिल्कुल वाज़ह हो जाएगी कि कुरान हक है। लेकिन अभी हमें इंतजार करना पड़ेगा, समावात की हकीकत से हम अभी वाकिफ नहीं। इसी तरह ये कौन से दिन है, मिलेनियम्स है, ये लाखों साल हमारे हिसाब से जो है वो कोई एक दिन बनता, वल्लाहु अलम। 6 दिन की बात जो है मुत्तफ़क अलैह। फर्क क्या है कि तौरात में ये भी कह दिया गया, क्योंकि असल तौरात गुम हो गई थी और उसके बाद जब उसको याददाश्त से मुरतब किया गया कोई 150 बरस के बाद, तो उसमें ह्यूमन माइंड जो है वो उसके अंदर दाखिल हो गया। लिहाजा ये भी लिख दिया गया कि 6 दिन में अल्लाह ने आसमान और ज़मीन की तख्लीक मुकम्मल की, 7वें दिन उसने आराम किया। ये 7वें दिन के आराम का तस्वूर है जो वेस्ट में वीकेंड की तरह का जो बुनियाद है हकीकत, वीकेंड वो इस पर मबनी है कि 7वें दिन अल्लाह ने आराम, आखिर थक गया ना, इतनी बड़ी कायनात पैदा की 6 दिन में तो थकान हुई है। इसी का जवाब सूरह काफ में दिया गया, वलकद खलकना समावाति वल अर्द वमा बैनहुमा फी सित्तति अय्याम वमा मस्सना मिन लुगूब। ये तो सही है कि हमने आसमान और ज़मीन और जो कुछ उसके बाबैन है उनकी तख्लीक जो है 6 दिन में की, लेकिन हमें कोई थकान लाहिक नहीं हुई, गोया कि उसकी नफी है कि हमें किसी आराम की ज़रूरत नहीं थी। तो फरमाया हुवल लज़ी खलक़ अस्समावात वल अर्ज़ फ़ी सित्तति अय्यामिन सुम्मा इस्तवा अलल अर्श, फिर वो सीधा हो गया। इस्तवा किसे कहेंगे, खते इस्तवा जो ज़मीन को दो बराबर बराबर हिस्सों में तकसीम करता है, मुस्तवी हो जाना। देखिए एक घोड़े का सवार है जो शेकी है, एक घोड़े का सवार है जम कर बैठा हुआ, घोड़ा उसके कंट्रोल में है। इस्तवा के मानिए बराबर होकर, कोई इधर उधर झुकाव नहीं है। सुम मस्तवा अला अर्श, इसको हम अगर सादा लफ्ज में बयान करेंगे फिर वो मुतमक्किन हो गया तख्त पर। अब ये अर्श क्या है, ये फिर एक बहुत बड़ा मसला आ गया। जैसा कि मैंने अभी अर्ज किया था, एक देहाती बेचारा अगर ये समझे कि जैसे कोई राजा होता है तो उसका एक तख्त होता है, उस पर वो बैठता है, बादशाह होता है, तख्त ताऊस होता था एक, या जैसा कि मैंने आपको बताया है कि एक थ्रोन ऑफ डेविड है जो अब भी वेस्टमिंस्टर एबे के अंदर मौजूद है, हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की ताजपोशी जिस पत्थर पर बैठा कर की गई थी। तो एक ये तसव्वुर हो सकता है, वो कोई अर्श है इस कायनात के अंदर किसी जगह, बहुत बुलंद बहुत बुलंद बहुत बुलंद बहुत बुलंद, कोई तख्त ताऊस, और ताऊस किस बला का नाम है, कोई और उससे बहुत ज्यादा शानदार कोई अर्श है और अल्लाह उस पर बैठा हुआ है। ये गोया कि एक जिस्मानियत और अल्लाह को एक सिमत में एक मकाम में महदूद कर देने की बात है। यही वजह है कि फिर हम कहते हैं इसे कि ये इस्तियारा है। इस्तियारा काय का है कि फिर वो तख्ते हुकूमत पर मुतमक्किन हो गया, यानी ये नहीं है कि वो कायनात को पैदा करके लातअल्लुक हो गया। ये भी तसव्वुर हमारा आज अल्लाह के बारे में है। साइंटिफिक माइंड जो है उसने जो एक फलसफा पैदा किया जिसे साइंटिज्म कहते हैं आजकल, साइंटिज्म, साइंस की बुनियाद पर एक फलसफा। वो अगर खुदा को मानता भी है तो इस मानी में मानता है कि खुदा ने कायनात को क्रिएट किया बस खलास, और उसके लिए कानून मुअय्यन कर दिया है। अब ये कायनात खुद ब खुद चल रही है, यूं समझिए कि जैसे एक फुटबॉल के खिलाड़ी ने फुटबॉल को हिट लगाई है जोर से, अब वो फुटबॉल उसका और उसका खिलाड़ी का कोई ताल्लुक नहीं है, अब तो वो फुटबॉल जा रही है आप से, आप जो भी उसको मोमेंटम जो है उस किक की वजह से मिला है वो चलता जाएगा। और हम जानते हैं कि अगर न फिजा में कोई रुकावट हो न जमीन पर कोई रुकावट हो तो वो हमेशा के लिए चलता जाएगा, फिर वो बॉल कहीं रुकेगा नहीं। वो तो ये कि जमीन के अंदर चलता है तो उसके अंदर चूंकि फ्रिक्शन है,
या हवा में चलता है तो हवा में फ्रिक्शन है, तो इसलिए वो कहीं रुकता है। लेकिन अब वो खिलाड़ी के कंट्रोल में नहीं है कि वो उसे रोक ले, वो तो उसने किक लगा दी, रुक गया। ये तसव्वुर भी कुफ्र है और शिर्क है। अल्लाह खालिक ही नहीं है, हाकिम है। खालिक ही नहीं है, मुदब्बिर है, तदबीर करता है। युदब्बिरुल अम्र मिन अस्समा इलल अर्द, लहजा ब लहजा उसका हुक्म कार फरमा है। जो पहली बात मैंने अर्ज की साइंटिज्म, उसी का सबसे बड़ा मजहर यह हुआ हमारे यहां, जो खास तौर पर शुरू हुआ सर सैयद अहमद खान से, कि ये जो अल्लाह ताला के कवानीन तबीया हैं, इन्हें कोई नहीं तोड़ सकता, अल्लाह भी नहीं तोड़ सकता। लिहाजा वो कहते हैं कि ये जो कहते हैं कि माशा पड़ा समंदर पर, समंदर फट गया, बेवकूफ लोग हैं, ये तो कानून फितरत है। वाटर कीप्स इट्स सरफेस, ये हो ही नहीं सकता कि समंदर दो हिस्सों में बटकर और हर हिस्सा जो है वो चट्टान के मानंद खड़ा हो जाए। ये तो असल में मद्दो जजर की बात थी, दरिया जजर पर था, उतरा हुआ था समंदर। तो हजरत मूसा अपनी कौम को लेकर गुजर गए, और जब वो फिरौन आया वो मद पर आ गया, चढ़ गया समंदर, गर्क हो गया। ये तावीलात जो शुरू हुई हैं इस मगरबी साइंस के आने के बाद, खासतौर पर चूंकि न्यूटोनियन साइंस जो थी वो बड़ी कतई समझी जाती थी, बड़ी कतई। उसके बाद जो दौर आया है आपको मालूम है, आइंस्टाइन का दौर जो है, उसमें तो कोई चीज कतई रही ही नहीं, कैटेगरीज थी उसमें, मैटर और है, एनर्जी और है। आज मैटर और एनर्जी की ड्यूअलिटी खत्म हो चुकी है। मैटर इज एनर्जी, मैटर कैन बी कन्वर्टेड इनटू एनर्जी, एनर्जी कैन बी कन्वर्टेड इनटू मैटर, ये दोनों इंटर कन्वर्टिबल चीजें हैं। तो साइंस का वो दौर जो था वो बड़ा मरूब कुन था। एक तो ये कि आई थी वो साइंस अंग्रेज के हाथों, जिसने हमें फतह किया, हमें शिकस्त दी, हमसे हुकूमत छीनी, हमारा हुक्मरान बनकर बैठ गया। तो एक तो मरूबियत उसकी बुनियाद पर थी, फिर साइंस वाकई ऐसी शह थी कि जिसके बिना पर कम से कम ये कि स्टीम इंजन तो उससे पहले ही ईजाद हो चुके थे, छक छक करती हुई गाड़ियां चल रही हैं, तो हमें तो जाहिर बात है कि आंखें देखकर जो है वो मबहूत होकर रह गई। तो इसलिए इतनी ताबीरें की गई हैं, मोजजात का इनकार जो है, हम ये मानते हैं कि अल्लाह ने बनाया, अल्लाह ने कानून बनाया, कानून के मुताबिक कायनात चलती रहेगी, लेकिन अल्लाह जब चाहेगा कानून तोड़ देगा। उसी का बनाया हुआ वो मुख्तार मुतलक है। ऐसा नहीं है कि कानून बनाने के बाद फिजिकल एंड केमिकल लॉज, लॉज ऑफ केमिकल एंड फिजिकल चेंज, ये बनाने के बाद उसका हाथ बंद गया, अब मैं क्या करूं, मैं तो कुछ नहीं कर सकता, मैंने तो तय कर दिया है कि पानी अपनी सतह बरकरार रखेगा, अब कैसे इस समंदर से गुजारूं बनी इसराइल को। नहीं, अल्लाह ताला जब चाहे उस कानून को तोड़कर और अपनी कुदरत खसूसी का इजहार कर सकता है। आग जलाती है और जलाएगी, हमेशा जलाती है, लेकिन जब अल्लाह चाहेगा नहीं जलाएगी। या नारो कूनी बर्दन व सलाम अला इब्राहिम, ए आग ठंडी हो जा और सलामती बन जाए इब्राहिम के हक में, और हो गए। तो मोजजात का इनकार जो है, जिसे हमारे यहां कहा गया था, मैं आज इसके लिए लफ्ज साइंटिज्म इस्तेमाल कर रहा हूं, ये एक फिलॉसफी है आजकल, जो साइंस को असल शय मानकर उसके ऊपर एक फलसफे को खड़ा करती है। इससे पहले हमारे यहां इसके लिए लफ्ज था नेचरियत, नेचर नेचर नेचर, नेचर के कवानीन, दी लॉज ऑफ नेचर, नेचरियत। सबसे पहले नेचरी हमारे मुल्क के अंदर ये सर सैयद अहमद खान थे, और उसके बाद वो नेचरियत जो है उनके मुसाहिबीन और उनके शागिर्दों में शरायत करती गई, किसी में ज्यादा किसी में कम। अल्लामा शिबली उनके साथ काम करते रहे अलीगढ़ कॉलेज में, उनके अंदर भी वो नेचरियत शरायत कर गई। मौलाना हमीदुद्दीन फराही उनके साथ काम करते रहे, और वो एक शख्स ऐसा था जैसे यहाँ हमारे यहाँ खलीफा अब्दुल हकीम होते थे, बड़ी जोरदार शख्सियत थी। ये जो इदारा सकाफत इस्लामिया जो भी उसमें गया, हर चर कान नमक रफ्त नमक शुद्ध, वो जाहिर बात है कि खलीफा अब्दुल हकीम साहब के नजरियात के सांचे में ढल गया। इसी तरह जो भी गया है अलीगढ़ कॉलेज में, वो सर सैयद से कम या बेश, ज्यादा या कम मुतासिर हुआ है, और उसके जहन पर यह नेचरियत जो है सवार हुई है। तो यहां समझ लीजिए कहा जा रहा है हुवल्लज़ी खलक़ अस्समावाति वल-अर्ध फ़ी सित्तति अय्यामिन थुम्मा इस्तवा अलल अर्श, फिर बनाने के बाद वो तख्ते हुकूमत पर मुतमक्किन हुआ है और उसका हुक्म जारी और सारी है। हमारा ईमान है कि पत्ता तक नहीं हिलता है जब तक कि उसका इज्न न हो, और वो जब चाहे अपने बनाए हुए कवानीन को तोड़कर अपनी कुदरत खुसूसी जो है उसका इजहार कर सकता है। बारकल्लाहु ली वलकुम फिल कुरानिल अज़ीम व नफ़अनी वैयाकुम बिल आयाति वज़िक्रिल हकीम।